إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف القرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد وقال الله تبارك وتعالى في موسي آخر بسم الله الرحمن الرحيم وعسى وتكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى وتحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن حسن الظن بالله من حسن العبادة أولا تمام قسم کی تعریفات حمد و ثنا عصمت بڑائی و کبریائی یکتائی و تنہائی بادشاہی و شہنشاہی وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے لائق اور زیبا ہے بعدہ درود اور سلام نازل ہو تمام بھیجے گئے انبیاء کرام اور رسلان عیسام پر خصوصاً بالخصوص سید الاولین والآخرین امام المجاہدین والمتقین امام الثقلتین و امام القبلتین و امام الحرمین و امامنا فی الدنیا و امامنا فی الآخرة و امامنا فی الجنہ جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كرك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم أنك حميد مجيد محترم بزرگوں نوجوانوں عزیز ساتھیوں اور خواتین اسلام آج کا جو موضوع بحث ہے وہ آپ نے دیکھی لیا ہوگا کہ اللہ سے اچھا گمان رکھی اور یہ دراصل پچھلے خطبہ جمعہ سے جڑا ہوا ہے پچھلے خطبہ جمعہ میں آپ نے یہ سنا تھا کہ جو انسان یہ جملہ کہے رضیت باللہ ربن وبالاسلام دینا وبمحمد النبیا کہ میں اللہ کے رب ہونے پر راضی ہوں تو اللہ کے رب ہونے پر راضی کا مطلب کیا ہے اللہ کے رب ہونے پر راضی ہونے
راضی ہو جانے کا مطلب یہ ہے کہ انسان اللہ کے ہر فیصلے پر راضی رہے، انسان اللہ کے بارے میں اچھا گمان رکھے، انسان اللہ کے بارے میں اچھا سوچے، انسان اللہ کے بارے میں یہ سوچے کہ اللہ نے میرے بارے میں اچھا ہی سوچا ہوگا۔ اسے کہتے ہیں اللہ سے راضی ہو جانا، اسے کہتے ہیں اللہ کے رب ہونے پر راضی ہونا۔ میرے دوستو، آج کا یہ جو خطبہ جمعہ ہے میرے دوستو، موجودہ حالات میں، دور حاضر میں اس کو یاد رکھنا اور اس کے مطابق زندگی گزارنا بہت ضروری ہے، بہت زیادہ ضروری ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ زندگی کا اصل سرمایہ ہے، یعنی کہ اللہ سے اچھا گمان رکھنا یہ زندگی کا اصل سرمایہ ہے، یہ سب سے قیمتی چیز ہے ایک مسلمان کے لیے کہ وہ مسلمان اللہ کے بارے میں ہمیشہ اچھا گمان رکھے، ہمیشہ اللہ رب العالمین کے بارے میں اچھا سوچے، یہ سب سے قیمتی اور اہم چیز ہے، اور مسلمانوں کے لیے یہ سب سے اہم چیز ہے۔ خاص طور سے میرے ہندوستانی مسلمانوں، موجودہ دور کے اندر جہاں طرح طرح کے فیصلے اور قوانین ہمارے خلاف پاس کیے جا رہے ہیں، ایسے دور میں اللہ کے بارے میں اچھا سوچنا یہ سب سے زیادہ ضروری ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ قسم اس ذات کی جس کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، کسی انسان کو اللہ کے بارے میں اچھا گمان سے بڑی دولت نہیں دی گئی۔ اللہ اکبر، یعنی سب سے بڑی دولت یہ ہے کہ انسان اللہ کے بارے میں اچھا سوچے، انسان اللہ کے بارے میں اچھا خیال کرے، انسان اللہ کے بارے میں اچھا گمان کرے، یہ سب سے بڑی دولت ہے۔ آگے فرمایا، اور اس ذات کی قسم جس کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، انسان اگر اللہ کے بارے میں اچھا سوچتا ہے تو اللہ اسے اچھا ہی دیتا ہے، اس لیے کہ سارے خزانے کی کنجیا اسی کے ہاتھ میں ہے۔ مسلمان وہ ہوتا ہے جو اللہ کے بارے میں ہمیشہ اچھا سوچے، اچھا گمان کرے، اور اللہ کے بارے میں غلط کون لوگ سوچتے ہیں، اللہ کے بارے میں بدگمان کون لوگ ہوتے ہیں، مسلمان نہیں ہوتا ہے، کون لوگ ہوتے ہیں، مشرک ہوتے ہیں، منافقین ہوتے ہیں۔ یہ بات یاد رکھ لیجئے، آج کل ہمارے ہندوستان کے جو حالات ہیں، جگہ جگہ پر مسلمان پیٹے جا رہے ہیں، بہت سارے مسلمان ایسے ہیں جو اللہ کے بارے میں بدگمان ہو گئے۔ کیا اللہ کافروں کو اچھا رکھا، ہم نے اچھا نہیں رکھا ہے، اس طرح کے جملے مسلمانوں کے جملے نہیں ہوتے۔ اللہ کافروں کو اچھا دیکھ رہا ہے، ہم نے اچھا نہیں دیکھ رہا ہے، یہ جملہ کہنے والے کون ہوتے ہیں؟ یا تو منافقین ہوں گے، یا پھر مشرک ہوں گے، یا پھر یہودی ہوں گے۔ یہ تینوں ناموں کا ذکر اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر کیا ہے۔ سورہ فتح آیت نمبر 6 کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا، وَيُعَذِّبَ الْمُنَافِقِينَ وَالْمُنَافِقَاتِ وَالْمُشْرِكِينَ وَالْمُشْرِكَاتِ الظَّانِّينَ بِاللَّهِ ظَنَّ السَّوْءِ۔ اللہ اکبر، کہ اللہ کافروں کو، مرد عورت دونوں، اللہ مشرک مرد اور عورت، اللہ منافقین مرد عورت دونوں کو عذاب دے گا۔ عذاب دے کس لیے؟ الظانین باللہ ظن السوء، اس لیے کہ یہ لوگ اللہ کے بارے میں برے برے گمانات کرتے ہیں، برے برے خیالات کرتے ہیں، اللہ کے بارے میں اچھا نہیں سوچتے، اس لیے اللہ ایسے لوگوں کو عذاب دے گا۔ گویا کہ آج مسلمانوں کے جو حالات ہیں وہ اس لیے بھی ہے کہ مسلمان اللہ کے بارے میں اللہ نہیں سوچتے، اللہ کے بارے میں اچھا نہیں سوچتے۔ ابھی سوچیں گے کیسے جبکہ دلوں کے اندر شرک کی بیماری ہے، دلوں کے اندر نفاق کا روگ ہے، اس لیے اللہ کے بارے میں اچھا نہیں سوچتے ہیں نا۔ سورہ احزاب قرآن مجید کے اندر موجود ہے، اس کے اندر اللہ رب العالمین نے ایک ایسے حالات کا ذکر فرمایا ہے جبکہ پورا کفر مسلمانوں کے اوپر ٹوٹ پڑا تھا، حملہ کرنے کے لیے، مسلمانوں کو نیست و نابود کر دینے کے لیے، اسے غزوہ خندق بھی کہا جاتا ہے۔ تو جب سارا کا سارا کفر مسلمانوں کو مارنے کے لیے ٹوٹ پڑا تھا، ایسے موقع پر، ایسے نازک حالات پر دو طرح کے لوگ تھے، ایک منافقین تھے اور ایک صحابہ کرام تھے۔ منافقوں نے کہا، ما وعدنا اللہ ورسولہ الا غرورا،
منافقوں نے کہا کہ دیکھو اللہ اس کے رسول نے ہمیں ہم سے جھوٹے وعدے کیے تھے، اللہ اور اس کے رسول نے ہمیں سبز باغات دکھائے تھے کہ اسلام کا بول بالا ہوگا، تم ہی فتح پاؤ گے، تم جیت جاؤ گے، قیامت تک اسلام زندہ رہے گا، یہ جھوٹے باتیں ہمیں بتلائے تھے اللہ اس کے رسول نے۔ آج کل بھی بہت سارے لوگ اسی طرح کی باتیں کہتے، اس وقت بھی منافقین نے یہی کہا تھا۔ یہ کس نے کہا تھا؟ یہ منافقین نے کہا تھا۔ اسی کے برعکس وَلَمَّا رَأَى الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ قَالُوا، اور جب مومنوں نے اتنے بڑے لشکر کو دیکھا، سارا کا سارا لشکر مسلمانوں کو تباہ و برباد کر دینے کے لیے آیا ہوا ہے، تو مومنوں نے ان لشکروں کو دیکھ کر یہ کہا کہ هَذَا مَا وَعَدَنَا اللَّهُ وَرَسُولُهُ، ارے یہ تو وہی ہے جس کا وعدہ اللہ اس کے رسول نے کیا ہے۔ وَصَدَقَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ، اللہ اس کے رسول نے سچ کہا۔ دیکھ رہے ہیں، یہ ایمان کی بات ہے۔ یہ منافقوں نے لشکروں کو دیکھ کر کے کہا کہ اللہ اس کے رسول نے ہمیں سبز باغات دکھائے تھے، اللہ اس کے رسول نے ہمیں سے جھوٹ کہا تھا، اور صحابہ کرام نے منافقوں کے برعکس، منافقوں کے عقیدے کے برعکس صحابہ کرام ایمان والوں نے یہ کہا کہ اللہ اس کے رسول نے سچ کہا ہے۔ اسے کہتے ہیں ایمان۔ آج ضرورت ہے ہندوستان کے موجودہ حالات کے اندر، آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے اندر اسی ایمانی طاقت اور قوت کو پیدا کریں۔ راستے نظر نہیں آ رہے، بظاہر لوگ ایسا محسوس کر رہے ہیں کہ اللہ ہمیں دیکھتا ہی نہیں ہے، اللہ ہمارے اوپر رحم نہیں کر رہا ہے۔ کائنات کے رب کی قسم میرے دوست اور مسلمانوں، یاد رکھنا، اللہ اگر مسلمانوں کے اوپر رحم نہیں کرے گا تو دنیا کے کسی بھی مخلوق کے اوپر رحم نہیں کرے گا۔ یہ بات یاد رکھنا، اللہ کے بارے میں برے برے گمان، برے برے خیالات، یہ ہمیشہ سے منافقوں کا اور یہودیوں کا، مشرکوں کا، کافروں کا وتیرہ اور طریقہ اور عادت رہی ہے، یاد رکھ لیجئے۔ جانتے ہیں انسان اللہ کے بارے میں بدگمان کب ہوتا ہے؟ وہ بھی ذرا سنی لیجئے۔ انسان اللہ کے بارے میں دو موقع سے سب سے زیادہ بدگمان ہو جاتا ہے۔ یہ شیطان کے دو سب سے بڑے ہتھیار، یاد رکھ لیجئے، دو سب سے بڑے ہتھیار ہیں شیطان کے انسان کو اللہ کے بارے میں بدگمان کرنے کا۔ نمبر ایک، انسان کی جب شدید خواہش پوری نہ ہو، انسان چاہ رہا ہے کہ مجھے ایک اولاد ملے، بہت دنوں سے مانگ رہا ہے، اس کی خواہش نہیں پوری ہو رہی ہے۔ ذرا غور سے سننا میرے دوستو، ایک انسان ہے جو اپنے رزق کی پریشانی کو، رزق کے مسئلے کو لے کر کے پریشان ہے، اس کا کاروبار صحیح نہیں چل رہا ہے، اللہ سے دعائیں مانگ رہا ہے، اس کی شدید خواہش ہے مال و دولت ملے، لیکن اس کی وارث پوری نہیں ہو رہی ہے۔ شیطان اس کے اس کندھے پر سوار ہو جاتا ہے اور کہتا ہے، دیکھ تجھے اللہ سے مانگ کر کے کیا ملا، دیکھ تجھے اللہ سے مانگ کر کے کیا ملا، اتنے دن سے تو مانگ رہا، تجھے اللہ دیا، دیکھ اللہ کافروں کو کتنا دے رہا، دیکھ تو نماز بھی پڑھتا، اللہ کو بھی مانتا، لیکن دیکھ کافر کتنے اچھے ہیں، تو کتنا خراب ہے۔ ایسے موقع پر شیطان انسان کے کندھے پر سوار ہو کر کے اللہ کے بارے میں بدگمانیاں پیدا کر دیتا ہے دلوں کے اندر، اور انسان اللہ کے بارے میں الٹے سیدھے الفاظ بولنا شروع کر دیتا ہے۔ جیسے کہ آج کل مسلمانوں کے ذہن و دماغ میں ہے کہ ہندوستان کے کافرہ حکومت کر رہے ہیں اور ہم مارے جا رہے ہیں۔ میرے دوستو، اللہ کا کوئی فیصلہ حکمت سے خالی نہیں ہوتا، اللہ کا کوئی بھی فیصلہ حکمت سے خالی نہیں ہوتا۔ ابھی آپ سننے والے ہیں اس بارے میں، انسان جب اس کی خواہش پوری نہ ہو تو اللہ کے بارے میں بدگمانیاں پیدا کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اور دوسرا، جب انسان کوئی مشکلات سے دوچار ہو جائے، کسی مصیبت کا شکار ہو جائے، کسی پریشانی سے دوچار ہو جائے، مان لیجئے کہ اس کا کوئی بیٹا مر جائے، نوجوان بیٹا، ایک آدمی کا بیٹا مر گیا، اسے ایک ہی بیٹا تھا، تو اس کی بیوی بھی اور وہ انسان کیا کہہ رہا ہے، اللہ میں ہی تجھے ایک ملا تھا جو میرا بیٹا کو تو نے مار دیا۔ جب انسان مصیبتوں کا شکار ہوتا ہے، جب اس کا کوئی محبوب چیز اللہ لے لیتا ہے، تو اس وقت وہ انسان، شیطان اس کے دلوں میں یہ وہم و خیال ڈالتا ہے، دیکھ تو اللہ اللہ کرتا تھا، بہت اللہ کا نام لیتا تھا، الحمدللہ بولتا تھا، دیکھ اللہ نے تیری محبوب چیز کو چھن لیا،
دیکھ اللہ نے تجھے مال میں نقصان کر دیا، دیکھ اللہ نے تجھے بیماری میں شفا نہیں دی۔ شیطان ایسے موقع کی تلاش میں رہتا ہے اور انسان اللہ کے بارے میں بدگمانیاں پیدا کر لیتا ہے اور کہتا ہے کہ اے اللہ تو نے کتنوں کو اچھا رکھا، مجھے اچھا نہیں رکھا۔ اے میرے دوستو سنو مسلمانوں، اللہ رب العالمین قرآن مجید کے اندر کہتا ہے فما ظنکم برب العالمین، کہ مسلمانوں اللہ کے بارے میں تمہارا کیا گمان ہے، تمہارے رب کے بارے میں تمہارا کیا گمان ہے؟ اے قرضہ سے پریشان ہونے والے مسلمانوں، اللہ کے بارے میں تمہارا کیا گمان ہے؟ اے اولاد کے مسئلے کو لے کر پریشان ہونے والے لوگوں، اللہ کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ رزق کے مسئلے کو لے کر پریشان رہنے والوں، اللہ کے بارے میں تمہارا کیا گمان ہے؟ سوچو اپنے دل کے اندر، فیصلہ کرو۔ اپنے بیٹی کے شادی کو مسئلے کو لے کر کے پریشان رہنے والے لوگوں، فما ظنکم برب العالمین، تمہارا رب کے بارے میں کیا گمان ہے؟ کیا تم سوچ رہے ہو اللہ رب العالمین کے بارے میں؟ ذرا حالات کو بھی دیکھیے۔ انسان اگر اچھا سوچے گا اللہ کے بارے میں تو یقین مانیے کہ 500% اس کے ساتھ اچھا ہی ہوگا۔ آپ کہیں گے کیسے؟ آپ بہت دنوں سے سنتے آ رہے ہیں، ذرا پیچھے چلے جائیے۔ آپ نے سنا تھا جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا واقعہ، غار ثور کے اندر تھے، دشمن سامنے نظر آ رہا تھا، حضرت ابو بکر نے کہا ہم پکڑے گئے، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اللہ سے اچھا گمان دکھلایا، ڈرو نہیں اللہ ہمارے ساتھ ہے، بچ گئے۔ سیدہ حاجرہ نے اکیلے تنے تنہا میں یہ کہا کہ اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا، اور اللہ نے ضائع نہیں ہونے دیا، اسے کہتے ہیں اچھا گمان۔ جب طائف کے موقع پر جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس پہاڑوں کے فرشتے آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی اکرم و مکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ حکم دیں تو میں ان کو پیس دوں، انہوں نے آپ کے ساتھ بدسلوکی کی ہے۔ جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں نہیں، مجھے اللہ سے اچھی امید ہے کہ یہ لوگ مسلمان نہیں ہوئے تو ان کی نسل مسلمان ہو جائے گی۔ 8 سال کے بعد پورا طائف مسلمان ہو چکا تھا۔ اسے کہتے ہیں اللہ سے اچھا گمان؟ یہ نہیں کہ ہم اب سے ہی سوچنے لگے 2024 میں وہی لوگ آ گئے تو۔ ارے اللہ سے اچھا گمان رکھو، اللہ کا کوئی فیصلہ حکمت سے خالی نہیں ہوتا ہے، اللہ کا کوئی بھی فیصلہ حکمت سے خالی نہیں ہوتا ہے۔ یہ NRC، RCAB، CAA جو قانون بنا ہے، کائنات کی رب کی قسم آج کے خطبہ جمعہ میں آپ یہ عقیدہ بنا کے جائیے، اپنے دل کے کونے میں یہ لکھ کر کے جائیے کہ اللہ نے اس بل کو پاس کرایا ہے تو اس کے اندر بھی ہمارے لیے مصلحت ہے، ہم نہیں جانتے ہیں اس کو، اس کے اندر بھی اللہ کی بہت بڑی حکمت ہے۔ ارے ہمیں کیا معلوم اللہ اس قانون کے ذریعے انہیں کو ہلاک و برباد کرنا چاہ رہا ہو؟ ایسا ممکن ہے؟ اٹھا لیجئے سورہ بقرہ آیت نمبر 216، اللہ رب العالمین نے فرمایا وَأَسَانْ تَكْرَهُ شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ، کہ تم بہت ساری چیزوں کو ناپسند کرتے ہو، بہت ساری چیزوں کو تم ناپسند کرتے ہو، تم چاہتے نہیں وہ ہونا لیکن وہ تمہارے لیے اچھا ہوتا ہے۔ وَأَسَانْ تُحِبُّ شَيْئًا، اور بہت ساری چیزوں کو تم پسند کرتے ہو، وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ، تمہارے لیے اچھی نہیں ہوتی ہے وہ چیزیں، تمہارے لیے خطرے والی ہوتی ہے۔ واللہ یعلم انتم لا تعلمون، اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے ہو۔ اللہ اکبر، یہ اللہ جان رہا ہے، یہ جو قانون بنایا گیا ہے، ہمارا یہ ایمان ہے، ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ زمین و آسمان کے پیدائش سے پہلے ہی اللہ نے ایسا قانون بنے گا 2019 میں یہ فیصلہ فرما دیا تھا۔ اب کیا ہے، جب یہ فیصلہ فرما دیا تھا تو ہم اللہ کے بارے میں یہ گمان رکھے، یہ عقیدہ رکھے کہ اے اللہ تو نے جو یہ قانون پاس کرایا ہے اس کے اندر بھی تیری اچھی والی حکمت ہے، تو مسلمانوں کے لیے اچھا کرے گا، تو ہمارے لیے اچھا کرے گا، تو ہندوستان کے لیے اچھا کرے گا، اسی لیے تو نے یہ قانون پاس کرایا ہے۔ ہمارا یہ عقیدہ ہی نہیں ہے، بس رونا شروع کر دیتے، اے اللہ تو مجھے کچھ دیا ہی نہیں، تو نے اس کو دیا، تو نے اس کو دیا، تو نے ایسا کیا، تو نے ویسا کیا۔ لیجئے، اللہ کے بارے میں ہم فوراً برا بلا سوچنا شروع کر دیتے، اسے ایمان نہیں بولتے۔ یاد رکھ لیجئے، اللہ کے بارے میں اچھا سوچنا، اچھا گمان رکھنا، یہ ایمان کا ایک حصہ ہے اور سب سے بڑی دولت ہے۔ اس بارے میں یعنی اللہ کا ہر فیصلہ حکمت سے خالی نہیں ہوتا، جیسا کہ ابھی آپ نے قرآن مجید کی آیت کو سنا سورہ بقرہ، اس کے بارے میں ایک حکایت میں آپ کو بتلاتا ہوں، ایک حکایت ہے اور اس کے اندر عبرت بھی ہے۔ کہا یہ جاتا ہے کہ پہلے زمانے میں ایک بادشاہ تھا،
وہ اپنے وزیر کے ساتھ اپنے چھری سے سیب یا کوئی پھل کاٹ کر کے کھا رہا تھا، کھاتے کھاتے اس کی انگلی کٹ گئی۔ جب اس کی انگلی کٹ گئی تو جیسے آج کل ہم مسلمان ہیں بس ویسے ہی وہ بادشاہ بھی تھا، ارے میری انگلی کٹ گئی، کیا میری انگلی کٹنا تھا، کتنا خون بہ گیا، یہ سب الٹا سیدھا بکنے لگا، آل فال بکنے لگا۔ اس کے پاس وہ وزیر ٹھہرا تھا، اس نے کہا کہ دیکھیے میرے آقا، آپ کی جو انگلی کٹ گئی ہے اس میں بھی اللہ کی کوئی نہ کوئی حکمت رہے گی، اس میں بھی اللہ اچھا ہی کرے گا۔ وہ بادشاہ کو غصہ آ گیا، بادشاہ غصہ آ گیا، اس نے کہا کہ یہ میری توہین کر رہا، میرا نقصان ہو گیا، یہاں پر میری انگلی کٹ گئی ہے، میری انگلی سے خون رس رہا ہے، اور یہ انسان، یہ میرا وزیر، میرا پی اے یہ کہہ رہا کہ اللہ اچھا کرے گا، اٹھا کر کے جیل میں ڈال دیا، اٹھا کر کے یعنی اپنی توہین سمجھا اور اٹھا کر کے اسے جیل کے اندر ڈال دیا۔ کچھ دنوں کے بعد اتفاق ایسا ہوا کہ وہ بادشاہ جنگلوں کے اندر شکار کرنے کے لیے گیا، اسے جنگلی ایسے آدمیوں نے پکڑ لیا جو اپنی دیوی دیوتا کو خوش کرنے کے لیے جانوروں کی قربانی نہیں بلکہ انسانوں کی قربانی دیا کرتے تھے، اسے پکڑ کر کے لے کے چلے گئے، اور جیسے ہی اپنے بھگوان کے سامنے میں، اپنے دیوی دیوتا کے سامنے میں رکھا اور پھر اس کے چھری کے اوپر، اس کے گردن کے اوپر چھری پہننی چاہیے کہ دیکھا کہ اس کی انگلی کٹی ہوئی ہے، تاکہ نہیں نہیں یہ آدمی نہیں چلے گا، ہٹاؤ ہٹاؤ اس کو۔ اب جیسے کہ ہم اور آپ قربانی کا جانور کیسا صحیح سالم دیتے نہیں، ان کا بھی ویسا ہی عقیدہ تھا سمجھ لیجئے، کہا کہ نہیں نہیں یہ آدمی نہیں چلے گا۔ وہ ذبح ہونے کے نیچے سے، یعنی چھری اس کے گردن پر رکھی جا چکی تھی، پھر بھی وہ انسان وہاں سے بچ کے نکل گیا۔ جب وہ انسان کہتا ہے کہ میرے وزیر نے صحیح کہا تھا کہ اللہ جو کرتا ہے اچھا کرتا ہے، اگر میری جب انگلی نہیں کٹی ہوتی تو آج میں تو چھری کے نیچے جا چکا ہوتا تھا، آج تو میں قربان ہو چکا ہوتا تھا۔ لہٰذا پھر اسے وزیر کو جیل سے نکلواتا ہے اور اپنے پاس بلاتا ہے۔ اب بادشاہ یہ سوچتا ہے کہ اب جب یہ میرے سامنے آئے گا تو میری تعریف کرے گا کہ آپ نے مجھے نکلوا دیا، آپ نے مجھے بلا وجہ میں جیل کے اندر ڈال دیا تھا، اس طرح سے وہ میری تعریف کرے گا، بادشاہ ایسا سوچ رہا تھا۔ جب بادشاہ آیا، جب وہ وزیر آیا بادشاہ کے پاس، تو بادشاہ نے پوچھا کہ تم جیل کے اندر تھے، بہت افسوس کی بات ہے۔ تو اس نے کہا کوئی بات نہیں، اس کے اندر بھی اللہ کی اچھی مصلحت تھی، اللہ اکبر، اس کے اندر بھی اللہ کی حکمت اور مصلحت تھی۔ بادشاہ حیران و پریشان رہ گیا۔ جب وہ کہتا ہے بادشاہ کہ ہاں صحیح تم نے کہا، تو وزیر پوچھتا بھائی کیا بات ہے، کہا کہ دیکھو ایسا ایسا، جب میری انگلی کٹ گئی تھی اور میں نے تجھے جیل کے اندر ڈال دیا تھا اس بات سے کہ تو نے کہا تھا اللہ جو کرتا اچھا کرتا، آج اگر میری انگلی نہ کٹی ہوئی ہوتی تو میں کب کی ذبح ہو چکا ہوتا تھا۔ تو اس وزیر نے کہا کہ آپ نے جو مجھے جیل کے اندر ڈال دیا تھا یہ بھی اللہ کا اچھا فیصلہ تھا، آپ کا تو میں خاص آدمی تھا، خاص وزیر تھا، ظاہر سی بات ہے شکار کے وقت میں بھی آپ کے ساتھ ہوتا تھا، وہ لوگ پہلے آپ کو پکڑتے، جب دیکھتے کہ آپ کی انگلی کٹی ہوئی ہے تو آپ کو ذبح نہیں کرتے، آپ کے بدلے مجھے ذبح کر دیتے تھے، اور آپ نے مجھے جیل کے اندر ڈال دیا تھا اس لیے میں بچ گیا اور آپ بھی بچ گئے۔ اسے کہتے ہیں اللہ کے ہر فیصلے کے اندر اچھا گمان رکھنا، اور اللہ کے ہر فیصلے کے اندر کوئی نہ کوئی حکمت ضرور ہوتی ہے۔ اب اس واقعہ اور اس حکایت اور اس آیت کی روشنی میں اس بات کو اپنے ذہن و دماغ کے اندر یہ عقیدہ پختہ کر لیجئے میرے مسلمانوں اور ہندوستان کے بالخصوص مسلمانوں، کہ یہ جو بل پاس ہوا ہے اللہ نے اس کے اندر اچھا ہی رکھا ہے ہم مسلمانوں کے لیے، اور اللہ نے ان کافروں کے لیے، ان مشرکوں کے لیے، اللہ رب العالمین نے اس کے اندر ہلاکت و بربادی کا سامان بھی رکھا ہے، اسی کے اندر، اسی بل کے ذریعے، دیکھا آپ نے، اسی کے ذریعے اللہ نے دو آدمیوں کو بچا لیا۔ یہ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے میرے دوستو، اللہ کے بارے میں اچھا سوچنا، اچھا گمان کرنا، اچھا خیال رکھنا، یہ وقت کی سب سے اہم ضرورت ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھ لیجئے میرے دوستو، اللہ کے بارے میں جو انسان جیسا گمان رکھتا ہے اس کے ساتھ اللہ ویسا ہی کرتا ہے، اللہ اکبر، یہ کون سی بات ہے؟ آئیے میں آپ کو ابن حبان کی ایک صحیح روایت بتاتا ہوں۔ اللہ کے نبی اکرم و مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، کہ حدیث قدسی ہے یہ، کہ اللہ رب العالمین یہ فرماتا ہے کہ انا عند ظن عبدی بی، کہ میں اس بندے کے، کسی بھی بندے کے ساتھ اس کے گمان کے مطابق کام کرتا ہوں، اللہ اکبر۔ جی ہاں، یہ جتنے بدعقیدہ لوگ جو ہوتے ہیں یہ اکثر و بیشتر وہم کے زیادہ شکار ہو جاتے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ وہ ویسا ہی سوچتے ہیں، اور جو مضبوط عقیدے والے لوگ ہوتے ہیں،
جو جن کا عقیدہ توحید ہوتا ہے، جو اچھے مسعود عقیدہ والے ہوتے ہیں، انہیں کچھ نہیں ہوتا. کیوں؟ اس لیے کہ وہ جانتے ہیں کہ ہمارے ساتھ نہیں ہوگا. یہی سب سے بڑا بنیادی فرق ہے، یاد رکھنا میرے دوستو، سب سے بڑا بنیادی فرق یہی وہ چیز ہے جس کی وجہ سے آج لوگ وہم و گمان کے شکار ہوتے ہیں. اللہ کے بارے میں اچھا سوچنا اچھا کرے گا. جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کہتا ہے کہ بندہ میرے بارے میں جیسا گمان کرے گا میں اس کے ساتھ ویسا ہی کروں گا، اور اگر بندہ میرے بارے میں اچھا گمان کرے گا تو میں اس کے بارے میں اس کے ساتھ میں اچھا کروں گا، اور اگر بندہ میرے بارے میں برا سوچے گا تو میں اس کے ساتھ برا کروں گا. اللہ کی پناہ، یہ اللہ کا فیصلہ ہے میرے دوستوں. کبھی بھی اللہ کے بارے میں برا نہیں سوچنا. لاکھ نقصان ہو جائے، کچھ بھی نقصان ہو جائے، اللہ کے بارے میں ہمیشہ ہر حال میں اچھائی سوچنا. جان جانے کا ڈر ہو، ہم مر جائیں گے ایسا محسوس ہو، پھر بھی اللہ کے بارے میں اچھا سوچنا. کیسے موقع پر مجھے وہ بات یاد آ گئی، بہت ہی مشہور اور معروف بات ہے میرے دوستو، ایک عورت کے کردار کے اندر یہ بات ہے، اللہ کے بارے میں اچھا گمان رکھنا. یاد کیجئے اس واقعے کو جب جناب محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اوپر پہلی مرتبہ وحی نازل ہوتی ہے غار حرا کے اندر. حضرت جبریل آتے ہیں اور آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اوپر اقرا بسم ربک الذی خلق، قرآن مجید پڑھ کر کے سناتے ہیں. جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھاگے بھاگے اپنے بیوی محترمہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آ جاتے ہیں اور کہتے ہیں سملونی سملونی، اے میری بیوی مجھے چادر اوڑھا، مجھے چادر اوڑھا. لقد خشیت علی نفسی، کا مجھے ڈر ہے کہ میں ہلاک و برباد ہو جاؤں گا. یہ جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرما رہے. اس وقت سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو اللہ کے بارے میں اچھا گمان بتلایا، آج ضرورت ہے ویسے گمان کی. تمام خواتین بھی سن لیں، عورتیں اگر ہوں تو ایسی ہوں، تبھی مرد ایمان والے ہوں گے، ان کا مضبوط عقیدہ ہوگا. زیادہ تر مرد جو بگڑتے ہیں عورتوں کے کمزور عقیدے کی وجہ سے، اور شیطان زیادہ تر عورتوں کو ہی اپنے جال میں پھنساتا ہے، کفر اور شرک کے جال میں، بدعت و خرافات کے جال میں، جادو ٹونے ٹوٹکے تعویذ پھلیتے سب کے جال میں سب سے زیادہ شیطان عورتوں کو پھنساتا ہے. لیکن ایک عورت یہاں پر بھی ہے جس نے کیا گمان بتلایا. آج اگر آپ گھر جائیں جمعہ کے بعد اور بولے اپنے بیوی کو ایسا لگ رہا کہ میں مر جاؤں گا، تو آپ کی بیوی بولے گی ہاں صحیح بات ہے، ایسا لگ رہا کہ آپ مر جائیں گے. لیکن اللہ کے بارے میں گمان، اللہ کے بارے میں گمان اسے کہتے ہیں. کہا اماں خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کلا واللہ، ہرگز نہیں، اے اللہ کے نبی اکرم و مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، واللہ لا یخزیک اللہ ابدا، اللہ آپ کو کبھی بھی برباد نہیں کرے گا. اللہ اکبر، اللہ کبھی بھی آپ کو ذلیل اور رسوا نہیں کرے گا، اللہ کبھی بھی آپ کو ہلاک نہیں کرے گا. آپ ڈر رہے ہیں کہ اللہ آپ کو برباد کر دے گا؟ نہیں، مت سوچئے ایسا. اللہ آپ کو کبھی بھی ذلیل اور رسوا نہیں کرے گا. کیوں؟ اس لیے کہ آپ ایسے اور ایسے ہیں، آپ ایسے اعلیٰ اخلاق والے ہیں، آپ غریبوں کی مدد کرتے ہیں، آپ مظلوموں کی مدد کرتے ہیں، آپ بے قصوں کی مدد کرتے ہیں، آپ مہمان نوازی کرتے ہیں. آگے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعریف اور توصیف ہے. اب اس واقعے کے ضمن میں بحیثیت مسلمان، ہندوستان کا مسلمان، میں آپ کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں. میرے دوستو ذرا سوچئے، کیا ہمارے اندر ایمان والے نہیں ہیں؟ کیا ہم نماز اور روزے قائم کرنے والے نہیں ہیں؟ اگرچہ کم ہی صحیح، کیا اللہ ہماری حفاظت نہیں کرے گا؟ اللہ نے قرآن مجید کے اندر یہ بیان فرما دیا ہے کہ ان رحمتی غلبت غضبی، کہ میری رحمت میرے غصے کے اوپر غالب ہے. جب اللہ کا یہ فرمان ہے تو کیا اللہ رب العالمین ہمیں برباد کر دے گا؟ کیا اللہ رب العالمین ہمیں کافروں اور مشرکوں کے ہاتھوں ایسے ہی مروا دے گا؟ نہیں، کبھی مت سوچنا ایسا. ایسا نہ کبھی ہوا ہے اور آئندہ کبھی نہ ہوگا، پہلے بھی کبھی نہیں ہوا کہ مسلمانوں کو کوئی مٹا سکا، اور آئندہ قیامت تک بھی کبھی نہیں ہوگا کہ مسلمانوں کو کوئی مٹا سکا. بس ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اللہ کے بارے میں اچھا گمان رکھیں. دو چار مرتبہ کیا مانگ لیتے اللہ سے، دعا قبول نہیں ہوتی، بولنا شروع کر دیتے اللہ سے میں مانگا مجھے کیا نہیں دیا. اللہ میں بہت سارے لوگ بولتے بھی ہیں. ایک جوان میرے پاس خود بولا کہ مولانا دیکھیے
میں توحید والا ہوں، میں نماز پڑھتا ہوں، میں روزہ رکھتا ہوں، میرا پڑوس میں ایک کافر ہے، مشرک ہے، وہ 70,000 کما رہا ہے اور میں اتنا سب کچھ کرتا ہوں لیکن میں 5 سے 6,000 کماتا ہوں، اللہ مجھے نہیں دیکھ رہا۔ استغفراللہ، یہ عقیدہ مسلمانوں کا نہیں ہے میرے دوستوں، یہ عقیدہ مسلمانوں کا نہیں ہے۔ آئیے میں آپ کی ملاقات آج کے خطبہ جمعہ میں اللہ کے ایک ایسے بندے سے کراتا ہوں جس نے 1 سال 2 سال 3 سال نہیں بلکہ 100 سال اللہ رب العالمین سے دعا مانگتے رہے 100 سال۔ اللہ اکبر، آج ہم 2-4 وقت دعا مانگ رہے ہیں، مسلمانوں کے حق میں دعا مانگ رہے ہیں، بظاہر مدد نظر نہیں آ رہی ہے، اس کے اندر بھی اللہ کی حکمت ہے۔ مسلمان سدھر جائے، مسلمان اللہ کے قریب آ جائے، یہ اللہ رب العالمین کی حکمت ہے، اس لیے اللہ ڈھیل دے رہا ہے۔ کافروں کو جہنم کے اندر اور زیادہ عذاب ہو، اس لیے اللہ کافروں کو اور ڈھیل دے رہا ہے، یہ لو۔ لیکن جب اللہ کا حکم آ جائے گا تو کسی کو کچھ موقع نہیں ملے گا، یہ میں سمجھ رہا۔ بہت سارے لوگ کہتے بھی ہیں، ارے خانہ کعبہ کے جو امام صاحب ہے، امام قاری سدیس حفظہ اللہ ہے اور دیگر شرح میں، یہ سب ہندوستان کا نام لے کر دعا کر رہے ہیں، لیکن کہاں مدد نہیں آ رہی ہے، دلی کے اندر مارے جا رہے ہیں، گجرات کے اندر مارے جا رہے ہیں۔ میرے دوستو، ہماری دعا بھی صحیح ہے اور اللہ کی مدد بھی آئے گی، یہ بھی صحیح ہے۔ اللہ رب العالمین کے گھر میں کیا بات ہے، اللہ کے فیصلے میں تاخیر کیوں ہے، اس کی حکمت جانے والا صرف اللہ رب العالمین نے۔ کبھی بھی مایوس نہیں مت ہونا، جو مایوس ہو گیا سب سے بڑا گنہگار انسان وہی ہے، جو اللہ سے بدگمان ہو گیا سب سے بڑا گنہگار اور مجرم وہ انسان ہے، اور جو اللہ سے بدگمان ہوگا وہ کبھی بھی اللہ رب العالمین کے قریب نہیں آ سکتا، یاد رکھنا میرے دوست، کبھی بھی اللہ کے قریب نہیں آ سکتا۔ 100 سال تک دعا مانگتے رہے، کون ہے؟ اٹھا لیجئے سورہ مریم شروعاتی آیت 3, 4, 5, 6 آیت اٹھا لیجئے، وہ ہے زکریا علیہ الصلوۃ والسلام۔ جانتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں، ذرا غور کیجئے، ربی انی وہن العظم منی واشتعل الرأس شیبا ولم اکن بدعائک رب شقیا۔ وہ کہتے ہیں کہ اے میرے رب، میں دعا مانگ مانگ کر کے بوڑھا ہو گیا ہوں۔ اللہ اکبر، کتنے دن دعا مانگے، 1 مہینہ 2 مہینہ، جب سے یہ دعا سمجھ لیجئے کہ دسمبر سے، 9 دسمبر سے دعا مانگ رہے ہیں ہم کہ اللہ حالات بدل دے، 3 مہینے میں پریشان ہو گئے۔ یہ ہے ہمارا ایمان، ہم کیا چاہ رہے ہیں کہ بس ہم دعا مانگے اور اللہ ہمیں اسے دے دے۔ یہاں سے تھے زکریا علیہ الصلوۃ والسلام دعا کر رہے کہ اے میرے رب، میں دعا کر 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 کے بوڑھا ہو گیا ہوں۔ اللہ اکبر، بوڑھا ہو گیا ہوں، واشتعل رأس شیبا، میرے سر کے بال بھی سفید ہو گئے، اتنے بڑھاپے کے اندر میری ہڈیاں بھی کمزور، میری حالت بھی کمزور ہے، میں کسی لائق نہیں ہوں، میں بوڑھا بھی ہو گیا ہوں، میرے بال بھی سفید ہو گئے، لیکن اے میرے رب، میں کبھی بھی تیرے در سے مایوس نہیں ہوں۔ اللہ اکبر، میں کبھی بھی تیرے سے بدگمان نہیں ہوں، میں کبھی بھی تجھ سے مانگ کر کے مایوس نہیں ہوا۔ اللہ نے جب یہ دیکھا کہ میرا بندہ مجھ سے اتنا اچھا گمان رکھتا ہے، اللہ نے جب یہ دیکھا کہ میرا بندہ مجھ سے اتنا اچھا گمان رکھتا ہے، 100 سال سے دعا مانگ رہا ہے، مانگتے مانگتے بڈھا بھی ہو گیا ہے، مانگتے مانگتے بال بھی سفید ہو گئے، پھر بھی یہ کہہ رہا ہے کہ اے میرے رب، میں تجھ سے بدگمان نہیں ہوں، اے میرے رب، میں تجھ سے مایوس نہیں ہوں۔ تو اللہ نے کہا، یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمہ یحیٰ، اے زکریا، یہ لو، میں تجھے ایک بیٹا دے رہا ہوں اور وہ بھی اس کا نام میں رکھوں گا۔ اللہ اکبر، کہا کہ تو نے میرے سے اچھا گمان کیا، تو نے میرے بارے میں اچھا سوچا، یہ لو میں نے تجھے بیٹا دیا، وہ بھی کیسا بیٹا، ایسا بیٹا جس کا نام میں نے خود رکھا یحییٰ، اور وہ بھی یحییٰ ایسا نام کہ تیرے بیٹے سے پہلے کسی کا نام نہیں تھا اس دنیا کے اندر۔ اللہ اکبر، آج بھی اگر ہم اللہ سے اچھا گمان رکھیں تو اللہ ہمیں وہ چیز عطا کر سکتا ہے جو اس سے پہلے کسی مسلمان کو عطا نہیں ہوا تھا۔ رکھیں گے کہ نہیں اللہ سے اچھا گمان؟ اللہ اکبر، انشاءاللہ۔ دیکھ رہے ہیں، حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے اچھا گمان بتایا، اللہ نے کہا یہ لو تمہیں میں بیٹا دیتا ہوں، اس کا نام بھی میں رکھوں گا، اور اتنا ہی نہیں، میں تیرے بیٹے کو بھی نبی بنا دیتا ہوں۔ اللہ اکبر، اسے کہتے ہیں انعام و اکرام، اللہ کے بارے میں جیسا سوچیں گے اللہ ہمارے ساتھ بھی ویسا کرے گا۔ میرے دوستو، یاد رکھنا، زندگی کے ہر معاملے میں اللہ رب العالمین سے اچھا سوچنا، اچھا گمان رکھنا، اچھا خیال رکھنا، یہاں تک کہ مرنے کے وقت بھی اچھا گمان رکھنا۔ مرنے کے وقت میں خاص کر کے انسان اللہ کے بارے میں اچھا سوچے، اللہ مجھے اچھا رکھے گا،
اللہ میری مغفرت فرمائے گا، اللہ مجھے جنت دے گا۔ بہت سارے لوگ ہیں جو اللہ کے بارے میں اس وقت بھی اچھا نہیں سوچتے۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہے، اس واقعے کے راوی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی اکرم و مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک جوان کی عیادت کے لیے گئے جو موت اور حیات کے کشمکش میں تھا، یعنی موت اور زندگی کے بیچ میں تھا۔ آپ نے اس سے کہا کہ اے نوجوان، تم کیسا محسوس کر رہے ہو، کیا سمجھ رہے ہو؟ یعنی کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس سے پوچھ رہے تھے کہ تم اللہ کے بارے میں کیسا گمان رکھتے ہو، تم اللہ کے بارے میں کیسا سوچتے ہو، اللہ کے بارے میں لاکھ گنہگار ہو جائے، لاکھ گناہ ہو جائے، اللہ کے بارے میں اچھا سوچنا میرے دوستو۔ تو اس نوجوان نے کہا کہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، مجھے اللہ سے امید بھی ہے کہ اللہ مجھے معاف فرما دے گا، اور ڈر بھی ہے کہیں اللہ مجھے پکڑ نہ لے۔ اللہ اکبر۔ اسے کہتے ہیں ایمان۔ یہ نہیں کہ کھالی پیلی ہم اچھا گمان رکھ لے، نماز نہیں پڑھے، روزے نہیں رکھے، نیک اعمال نہیں کرے اور اللہ کے بارے میں اچھا گمان رکھ لے۔ یاد رکھ لیجئے، امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اللہ سے اچھا گمان رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ انسان نیک اعمال کرتا ہے، اور اللہ سے برا گمان بدگمان رہنے کا مطلب یہ ہے کہ انسان پاپ کرتا ہے، برے اعمال کرتا ہے۔ یہ بات یاد رکھنا، بغیر اچھے اعمال کے اچھا گمان نہیں ہو سکتا۔ اس کی مثال، دوسری مثال آپ یوں سمجھ سکتے ہیں، کوئی انسان اپنے آقا سے بات کر لے مزدوری کی کہ میں آپ کے یہاں مزدوری کروں گا، آپ مجھے 500 روپیہ دینا۔ اب وہ مزدوری کیا نہیں، اپنے آقا سے گمان رکھ لے کہ میں مجھے شام میں میرا آقا جو ہے بغیر مزدوری کے 500 روپیہ دے گا۔ وہ دے گا؟ بولیے بھائی، دے گا؟ نہیں دے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس نے مزدوری نہیں کی ہے۔ پھر اللہ کے بارے میں ہم ایسے گمان کیسے رکھ لیتے ہیں؟ پھر اللہ کے بارے میں ہم کیسے سوچ لیتے ہیں؟ نماز نہیں، روزہ نہیں، توحید نہیں، کچھ بھی نہیں، ڈائریکٹ جنت کے ٹھیکیدار ہمیں۔ آج کے مسلمان ایسے ہی ہے، کچھ بھی نہیں ہے، جنت کے وارث اور جنت کے ٹھیکیدار ہم ہی ہیں۔ اسی لیے تو ایسے حالات پیدا ہو گئے ہمارے اوپر۔ اللہ کے بارے میں اچھا گمان کا مطلب یہ ہے کہ انسان نیک اعمال کرے۔ تو صحابہ کرام تو ایسے ہی تھے، جنت کی بشارت مل گئی تھی پھر بھی نیک اعمال بجا لیتے تھے۔ تو وہ صحاب رسول نے کہا کہ اللہ کے نبی اکرم و مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، مجھے اللہ سے امید بھی ہے کہ اللہ مجھے جنت دے گا، اور مجھے اللہ کا ڈر و خوف بھی ہے کہ اللہ مجھے پکڑ نہ لے۔ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سنو، جو انسان بھی مرنے کے وقت میں اپنے دل کے اندر یہ دو چیزوں کو بیٹھا لے، یعنی کہ امید، اللہ سے اچھا گمان، اور اللہ کے عذاب کا ڈر، تو جس چیز سے وہ انسان ڈرتا ہے اللہ اسے اس سے بچا لیتا ہے، اور جس چیز کا وہ اللہ سے اچھا گمان کرتا ہے اللہ رب العالمین اسے وہ چیز عطا کر دیتا ہے۔ اللہ اکبر۔ اسی طرح سے اور ایک حدیث ہے، معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہے، کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی اکرم و مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا کہ میرے صحابہ کرام، کیا میں تم کو یہ بات نہ بتلا دوں کہ اللہ مومنوں سے سب سے پہلے کیا کہے گا، اور مومن اللہ سے سب سے پہلے کیا کہیں گے؟ کیا میں وہ جملہ تم کو نہ بتلا دوں؟ صحابہ کرام نے کہا کیوں نہیں اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، ضرور بتلا دیجئے۔ تو اللہ کے نبی اکرم و مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین مومنوں سے پوچھے گا کہ تم لوگ میرے تعلق سے کیا گمان کرتے تھے، تم لوگ میرے بارے میں کیا سمجھتے تھے۔ یہ سب سے پہلے اللہ رب العالمین پوچھے گا قیامت کے دن۔ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی، اللہ پوچھے گا کہ تم لوگ میرے بارے میں کیا سمجھتے تھے۔ تو مومنین کہیں گے کہ اے اللہ، ہم تجھ سے تو ایک ہی امید رکھتے تھے کہ تو ہمیں مغفرت فرما دے گا، تو ہمیں جنت دے دے گا، تو ہمارے اوپر رحم و کرم کا فرمائے گا، بس ہم یہی امید رکھتے تھے۔ جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین اس وقت مومنوں سے کہے گا کہ ٹھیک ہے، جاؤ، جیسا تم سوچتے تھے میں آج تمہارے ساتھ ویسا ہی سلوک کروں گا۔ اللہ اکبر۔ آج ہے ہمارے پاس ایسا ایمان؟ نہیں ہے۔ ہم تو پتہ نہیں کس خرافات میں کھو گئے، پتہ نہیں کیسے کیسے گندے خیالات ہمارے ذہن و دماغ کے اندر آ کر کے رچ اور بس گئے میرے دوستو۔ تو بہرحال پوری تقریر کا خلاصہ بس یہ ہوا کہ ہم اللہ کے بارے میں ہمیشہ اچھا سوچے، اچھا خیال رکھے، اچھا گمان رکھے۔ مالداری ہے تو بھی اچھا سوچے، غریبی اور فقیری ہے تو بھی اچھا سوچے، اگر اللہ نعمتوں سے نواز رہا ہے تو بھی اچھا سوچے، اور اگر اللہ نعمت سے نہیں نواز رہا ہے تو بھی ہم ہر حال میں اللہ رب العالمین کے بارے میں
اچھا سوچیں، یہ اللہ رب العالمین کا وعدہ ہے، جو بندہ میرے ساتھ جیسا کرے گا میں اس کے ساتھ ویسا ہی کروں گا، اگر کوئی بندہ میرے بارے میں اچھا سوچے گا میں اس کے ساتھ اچھا کروں گا، یہ اللہ کا وعدہ ہے، سن لیجئے سارے لوگ، اور اگر کوئی بندہ میرے بارے میں برا سوچے گا تو میں اس کے بارے میں برائی سوچوں گا۔ تو آج سے ہندوستان کے اس کالے قانون کے بارے میں اچھا سوچیں گے کہ نہیں؟ ہمیں یہی اچھا سوچنا ہے کہ اے اللہ تو اس قانون کے ذریعے تو کافروں کو ہلاک و برباد کرنا چاہ رہا ہے اور مسلمانوں کو تو اچھا کرنا چاہ رہا ہے، یہی ہمارا گمان ہے۔ انشاءاللہ ویسے ہی ہوگا، انشاءاللہ ہم اگلے خطبہ جمعہ کے اندر موجودہ دور کے اور بھی کئی فتنے ہیں جو ہمارے سامنے ہیں، ایسے فتنوں کے دور میں ہماری ذمہ داری کیا بنتی ہے، ان فتنوں کا بھی ذکر کریں گے، اور خاص طور سے جو کرونا وائرس آج کل بہت تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے، لوگوں کو ڈر لگا ہوا مرنے کا ڈر ہے، اللہ سے اچھا گمان کا ڈر نہیں ہے، یہی کیوں نہیں سوچتے کہ یہ بیماری ہمارے پاس نہیں آئے گی؟ کیوں نہیں سوچتے؟ نہیں سوچتے، یہی سوچتے کہ آئے گی، تو ظاہر سی بات ہے ہم جیسا سوچیں گے ویسا ہی ہوگا۔ تو انشاءاللہ ہم اگلے خطبہ جمعہ پر موجودہ دور کے فتنے اور ہماری ذمہ داریاں اس بارے میں اور کرونا وائرس کے بارے میں مزید کچھ باتیں تفصیل سے بتلائیں گے۔